اللهم صل على مولانا محمد شجعان. وصل على بلد محمد شجعان. صلاة تكون للنجاة وسيلة ولمرور التركات سبيلا. صلاة تهلل بها القبر وتقرب بها الكرب. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله مولانا العظيم. مجھے پہلی مرتبہ آپ حضرات کے اس شہر میں حاضری کا اتفاق ہو رہا ہے. مجھ سے پہلے حضرت مولانا منظور عالم صاحب جو آپ کے اور میرے سن کے لیے قابل احترام ہیں، اور قائد اہل سنت حضرت العلامہ مولانا طالب محمود صاحب، مولانا محمود عالم صاحب اور مولانا مصعب عالم صاحب نے آپ کے شہر میں جس فتنہ پرور فکر اور خیال کو جنم دیا ہے، بعض مولویوں کے روپ میں اس کے بہت سارے حاصل اشرا فرما دیا ہے. میں ان کے جوش و خروش کو بھی دیکھ رہا تھا، اور آپ کی خاموشی کے سمندر کو بھی میں محسوس کر رہا تھا کہ ایسے بچے ہیں جیسے خاموش گور خلیفہ اور قبرستان. پاکستان میں ہم لوگ کا جلسوں بناتے ہیں جو کمزور سے کمزور جلسہ ہو، بہت کمزور، اس میں بھی سبحان اللہ، ماشاء اللہ، الحمد للہ، اللہ اکبر، کسی نے کوئی نہ کوئی کہہ ہی دیتا ہے. اتنا آپ کو جس نے چوک بیٹھنے کی کسم رکھنا ہے،
भगवान के शुभानंदा तब तक मेरा ज्ञान नहीं हो सका, मालूम रोका दिया आपको कैसे भी कहना चाहिए क्या चाल है, सारी इरादे आपको इरादे और अगर नहीं हो सकता तो माफ के लिए तो आपकी नदी है जैसा मर्जी जरूर करें, मेरे लिए थोड़ा सा सुभान अल्लाह जरूर कर सकते हैं। आप मुझे एकदम हो जाए वैसे भी ये स्पीकर वकीकर कनता मेरे बिल्कुल शौक के खिलाफ है, ताहम मैंने जोर लगाना है आपकी दुआ से। मुझे इस वक्त कुरान मजीद की जो आयत करीमा तिलावत की है इस करारदाद पर मुफस्सल बहस के बाद अब जरूरत नहीं कि मैं इस मौके पर कुछ कहूँ, और अगर किसी जगह कोई स्टेशन रास्ते में छोटा सा आगे आ गया और सिग्नल डाउन ना हुआ तो मैं रुक भी गया गलती बात की। इस आयत पाक में अल्लाह ताला जल्ला शानहु ने दुरूद पाक या आपकी इस्तेलाह में सलातो सलाम का मसला बयान करना है। माँ और बहनों से गुजारिश है कि जरा बच्चों को खामोश रखें, ये मसला कि सलातो सलाम क्या है, कैसे पढ़ना चाहिए, ये तकरीबन अनपढ़ से लेकर पढ़े लिखे तक, आलम से लेकर मुहद्दिस तक, छोटे से लेकर बड़े तक, देवबंदी से लेकर बरेलवी तक, शिया से लेकर सुन्नी तक, ये जितने भी जंक्शन हैं सब पे ये मसला मौजूद है और इसके दायरे में। इसलिए मैं ये चाहता हूँ कि आपके सामने इसी मजलिस में आपकी दुआ से अल्लाह ताला मुझे इशारा सदर से बयान करने की तौफीक और हिम्मत अता फरमाए। तो सलातो सलाम है क्या, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की इस आयत करीमा में उसी मसले को बयान फरमाया, बेशक अल्लाह की बात, तवज्जो से मेरी गुजारिश सुनो, वमलाइकतुहु और उसके फरिश्ते, मुसल्लूना अला नबी, दुरूद भेजते हैं नबी पर, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, सल्लू अलैहि, तुम भी सब दुरूद भेजो उस पर, जिस पर खुदा दुरूद भेजा और उसके फरिश्ते दुरूद भेजते, न सिर्फ दुरूद भेजो बल्कि वसल्लमु तस्लीमा और सलाम भी भेजो। ये कुरान मजीद की आयत करीमा का मुख्तसर सा तर्जुमा मैंने अनुसर किया। अब इस आयत करीमा के तीन हिस्से हो गए जिनको मैंने मुख्तसर लफ्जों में बयान करना है इंशाअल्लाह। पहले हिस्से में खुदा दुरूद भेजता है, खुदा के दुरूद भेजने का क्या माना है, और दूसरे हिस्से में मलाइका दुरूद भेजते हैं, मलाइका के दुरूद भेजने का क्या माना है, और तीसरे हिस्से में
سيدنا ابو بكر صدیق سے لے کر مرد تک مرد سے لے کر قیامت تک جو انسان ایماندار آنے والے ہیں ان سب کے لیے حکم ہے کہ تم درود بھیجو اور سلام بھیجو. ہمارے درود اور سلام کا کیا معنی ہے؟ سر یہ تین باتیں ہیں انسان کے پاس. اللہ تعالیٰ درود بھیجتے ہیں تو اللہ کے درود کے معنی علماء تشریح کرتے ہیں, میں تو ان کی طرف سے راہ بھی نہیں ہوں. تفاسیر میں جو اللہ کے درود کے معنی کا خلاصہ بیان کیا گیا ہے وہ ساتھ تلفظوں میں یوں ہو سکتا ہے کہ اللہ کے درود کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ملائکۃ اللہ کو جمع فرما کے ان کے سامنے اپنی زبان مبارک سے کمری والے کی شان پاک بیان کرواتے ہیں. خیر اس زبان کا کوئی اور یہ بار آپ کا خالی نہیں آئے گا. کلمہ کانے خفیف کانے الگ لسانے ثقیل کانے سلی جانے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ کی عظیم. سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ دو کلمے ایسے ہیں کہ زبان پر تو ان کا کوئی وزن نہیں, لیکن کل قیامت کے دن جب میزان میں ان کو تولا جائے گا سب نیکیوں پہ بھاری ہو جائیں گے. وہ یہی سبحان اللہ کی بات ہے. اللہ تعالیٰ سے درود کا معنی سادہ سے لفظوں میں یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ملائکہ کو جمع فرماتے ہیں, فرشتوں کو جمع فرماتے ہیں, نوریوں کو جمع فرماتے ہیں, یا یوں کہہ لو کہ نورانیوں کو جمع فرماتے ہیں. اور پھر میں قربان جاؤں, ایسے جلسے تو آپ نے سنے ہوں گے نا جن جلسوں میں تقریر میں کروں, علامہ صاحب کرے, مولانا منظور صاحب فرمائیں, مستری صاحب کریں, نورانی صاحب کریں, نیازی صاحب کریں اور جبلا پیر کرم شاہ صاحب کریں, ایسے تو آپ نے مقرر بہت ایسے ہوں گے. لیکن ایسا جلسہ اور ایسا مشہور اور ایسا مقرر کبھی کبھی آپ کو ملے گا کہ تقریر کرنے والا خدا, سننے والے ملائکہ اور موجود شان مصطفیٰ. یہ علماء سے میں نے تو سنا ہے کہ اللہ کے درود کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام ملائکہ کو جمع کروا کے ان کے سامنے اپنے محبوب پاک کی شان پاک اپنی زبان مبارک سے بیان کرواتے ہیں. اب ذرا آپ تصورات میں, تخیلات میں ذرا اس مجلس کا, اس ماحول کا, اس اجتماع کا, اس جلسے کا, اس کانفرنس کا تھوڑا سا تصور فرمائیں کہ سارے نوری جمع ہو اور اللہ تعالیٰ ان نوریوں کے سامنے اپنی زبان مبارک سے یہ فرمان دیا. یہ اور تو پتہ نہیں جانتے ہیں انسان کی ہے, اللہ بتائے. دوست بند کر کے بیٹھ گیا اور جنت سے تو نکالا تھا جہاں تو میں نے دو. تو بھائی میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ذرا ڈوبے میرے پاس, میں تو خارج مدینہ کے غلاموں کا ایک اپنا غلام ہوں اور میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ آئیے آج ذرا اس کے مصطفیٰ کے لوگی خدا کی زبان سے سن کر اپنے نام میں بات کر لیں. شام کرنے والے کی بیان خدا کا, مضمون ملائکہ کا,
اور اللہ تعالیٰ ان کے سامنے میرے محبوب کی شان پاک کا تذکرہ فرمائے کہ یہ ہے وہ جس کو میں نے اپنی ساری کائنات میں اعلیٰ ارفع عظمتوں والا بنایا، ماں نے تو یاد ہی نہیں کرا تو میرے مصطفیٰ کی عظمتوں کا مقابلہ، اور اس پر پھر سارا قرآن پڑھ جاؤ مولوی تو سمجھتے ہیں نا کہ یہ شان مصطفیٰ میں زیادہ بیان کرتا ہوں، کوئی کہتا میں زیادہ بیان کرتا ہوں، یہ زبانی لاکھ بنی ہے۔ شان مصطفیٰ تک انسان کی رسائی نہیں ہو سکتی، یہ ترازو لے کر بیٹھتے ہیں اور دوڑ رہے اپنے ان نازک کلائیوں کے جو صرف قرار دادوں کے الفاظ لے سکتی ہوں سارے مصطفیٰ، اور ان ظالموں کو یہ علم نہیں ہے کہ مصطفیٰ تو بہت پہاڑ سے چڑھ کر تو بہت خاص جاتا ہے، اللہ اکبر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب یہ قرآن مجید ہے، سفر آج میں آپ ذرا دوڑتے ہوئے اس تفصیل کو سامنے رکھیں کہ ملائکہ کا استعمال زبان خدا کی شان مصطفیٰ کی، ہم میرے بابو نمنا شرا ہلا کا سدرا کا بابا بانا انتا گزرا کل سبھی ان کا تھا، قرآن نبی اے میرے محبوب میں نے آپ کا سینہ کھول دیا، بابا بانا پانی کا گزرا کل لگے ان کا کہنا تھا، میری ذمہ داریاں جو تیرے سپرد کی ہیں میرے محبوب، میں خود ان ذمہ داریوں کو پورا کرنے کا تیرے ساتھ وعدہ کرتا ہوں، تھا تو وہ جو کر جائے، یہ شان جان ہو رہی ہے نوریوں کے سامنے بھی، الم نظر آتا کا سدرا کا بابا بہانا انتا گزرا کلا جی انتا دتا رہتا، آگے سنیے قرآن تو گھروں میں موجود ہے، ذرا بہانا لڑتا گزرا کا میرے محبوب بچے کا اس کا والد ذمہ دار، شاگرد کا اس کا آپ ذمہ دار، مرید کا پیر ذمہ دار، رعایا کا مملکت کا سربراہ ذمہ دار، اور میرے محبوب یقین چہرا میں ذمہ دار، سبحان اللہ الحمد للہ لاکھا صدرا کا بابا دانا ان کا گزرا کنیا جی ان کا دشہرا کا، یہ قرآن ہے ورفانا اللہ کا ذکر کا میرے محبوب تیری شان پاک کا ترازو میرے ہاتھ میں ہے، میں جانوں اور تیری شان جانے، نہ میرا پیدا کرنے میں کوئی خالق اور کر مقابلہ کر سکتا ہے اور نہ تیرا رسالت میں کوئی مقابلہ کر سکتا ہے، میں خالق ہونے میں دے رہی ہوں اور تو میری مخلوق ہونے میں دے رہی ہے، الامنا شراح لاکھا سترا تھا بابا دانا انتا گزرا کل بھی انتا دزہرا تھا ورا بانا لاکھا چترا تھا، سبحان اللہ، ورا بانا لاکھا چترا تھا، میں تیرے ذکر کو بلند کروں گا، میں تیرے ذکر کو بلند کروں گا،
جب کلمہ پڑھیں گے لندن میں تو پہلے میرا ذکر پھر تیرا ذکر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پہلے میرا ذکر پھر تیرا ذکر اذان ہوگی پہلے میرا ذکر پھر تیرا ذکر تکبیر ہوگی پہلے میرا ذکر پھر تیرا ذکر نماز ہوگی پہلے میرا ذکر پھر تیرا ذکر اور جنازہ ہوگا پہلے میرا ذکر پھر تیرا ذکر قبر ہوگی پہلے میرا ذکر پھر تیرا ذکر حشر ہوگا پہلے میرا ذکر پھر تیرا ذکر جنت ہوگی پہلے میرا ذکر پھر تیرا ذکر بربانا کا ذکر تھا پاکستان میں تیرا نام بلند کرنے کا میں ذمہ دار ہندوستان میں تیرا نام بلند کرنے کا میں ذمہ دار اور کائنات کے درجے درجے میں تیرا نام بلند کرنے کا میں ذمہ دار میرے محبوب مجھے اپنی کی قسم ہے اگر کائنات کا درجہ درجہ تو اس سے منہ پھیر کے پیچھے ہٹنے کی کوشش بھی کرے تو میں پتھروں سے تیری رسالت سے نہ لڑوا دوں گا بربانا یہ ہے ہمارا دو بندیوں کا بیٹا بربانا لگا چترا تھا میں تیرا ذکر بیان کرنے کے لیے کون ارشوانا کون مالک کون خالق ساری کائنات کو پیدا کرنے والا آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک 1,24,000 انبیاء کو نبوت کے ساتھ عطا کرنے والا رب بانا میں نے تجھے ان مولویوں سے سپرد نہیں کیا تو یہ تیری شان کو دیتے ہیں یہ تیرے رتبے پیمانے لے کر باپ دیتے ہیں یہ تیرے نام کی روٹیاں پھاڑ کر یہ تیرے دین کو برباد کرنے کی کوشش کرے اے میرے محبوب میں نے تیرا ٹھیکہ ان کو نہیں دیا یہ قبروں کے ٹھیکے لے لے یہ مزاروں کے ٹھیکے لے لے مکے اور مدینے کا میں خود ٹھیکے دار ہوں بربانا لاتا دیکھ رہا تھا بربانا لاتا دیکھ رہا تھا اگر میں بازیوں کے سپرد کر دیتا یہ بیچارے میرے محبوب کے مزار کو دیکھ کے کھا کھاتے میرے محبوب کے مزارے اکبر کی مکی کو دیکھ کے کھا جاتے یہ تو پھر مدینہ طیبہ میں میرے سنگری والے کے مزار اکبر سے سابری کپال کو لے جا کر کے کھا دیتے یہ تو میرے مصطفیٰ کی عظمتوں کو خاتمے گندہ ہاتھوں بدا ہم ملانے کی کوشش کرتے ہیں اس لیے میں نے کہا لکوڑی بابے کے تم ٹھیکے دار پورے بابے کے تم ٹھیکے دار اور چنار پور شریف کے تم ٹھیکے دار میرے شریف کے تم ٹھیکے دار اور مدینہ شریف کا میں ٹھیکے دار سبحان اللہ میں تو دوبارہ قرآن ہے بابا ہم دیوبندی کو قرآن جانتے ہیں ہماری طرف سے سب سے بڑی جرم ان لوگوں کے ہاں یہ ہے کہ ہم قرآن کی بات کرتے ہیں الحمد للہ لگا صدرا تھا بابا تو آنا ان کا دوسرا کلر بھی ان کا دادا ہرا تھا کلمہ پڑھنے والے کلمہ پہلے میرا ذکر پھر تیرا ذکر نماز پہلے میرا ذکر ایمان سے بتاؤ ہے یا نہیں بولو غور سے سارے مل کے جواب دو اذان میں پہلے خدا کا ذکر کر مصطفیٰ کا ذکر تقریر میں خدا کا ذکر کر مصطفیٰ کا ذکر قبر میں پہلے مصطفیٰ پہلے خدا کا ذکر کر مصطفیٰ کا ذکر بربانا لاتا ذکر تھا میں تیرے ذکر کو بلند کروں گا اور یہ کسی کو کیا پتا تھا انگلینڈ میں برمنگھم میں جہاں اسلام کے خلاف سازشوں کے مرکز قائم تھے وہاں مسجد بن پائے گی اور وہاں مؤذن کراؤ کے کہے گا جادو اللہ محمد رسول اللہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے مصطفیٰ کے نام کو دنیا سے مٹانے والوں میں بھی رب نہیں اگر اپنے محبوب کے نام کا ذکر تمہارے شہروں میں پانچ وقت نظر آیا بربانا
لاکھا دیگرا کا میں دیگر کو بلند کروں گا اور اگر میں یہی بات کر رہا تو آپ آگے نہیں بڑھ سکے گی میرے محترم دوست اور آگے چلو اور آگے ارشاد فرمایا یہ اللہ تعالیٰ کی اپنی زبان ہے میں نہیں کہتا علم نظرا کے پاس اور چلو آگے ذرا اللہ تعالیٰ فرما دیں گا کملی اوڑھنے والے علماء فرماتے ہیں سرکار مدینہ کا مکے والوں نے مشرکوں نے قبر پرستوں نے قبر چاٹنے والوں نے اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کے دروازے سے شکاری بھیک مانگنے والوں نے ہاتھ جوڑنے والوں نے سرکار مدینہ کا نام مسمم رکھ دیا اپنی طرف سے تو میرے مصطفیٰ پریشان ہو کر چادر اوڑھ کر یا کملی اوڑھ کر بیٹھ جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کے پیارے حبیب نے جب آدمی پریشان ہوتا ہے نا تو اس طرح کملی جب چادر اوڑھ کے بیٹھ کے سوچنے لگ جاتا ہے پریشانی کے عالم میں اللہ تعالیٰ کو اپنے محبوب کی یاد آئی پسند آئی اس طرح چادر اوڑھ کے بیٹھنا اس طرح کملی اوڑھ کے بیٹھنا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایو ہر مستملو خدا کی حالت میں کملی اوڑھ کے بیٹھنے والے محبوب اور پھر یہی تک بات نہیں ہوئی آگے فرماتے ہیں یا ایو ہر مدثر سبحان اللہ جاکر اوڑھنے والے اب یہ میرا موضوع نہیں ورنہ میں جہاں کرا رہا ہوں سارا دن مغرب کا کسی جگہ پہ یا ایو ہر مدثر جاکر کی نسبت میرے محبوب کی طرف ہو گئی سبحان اللہ کیا تو نا چادر کی نسبت میرے محبوب کی طرف ہو گئی چادر کی یہ کپڑا ہے کپڑا میرے دوستو اس کپڑے کو میرے مصطفیٰ کے ساتھ چند دریاں بیٹھنے کا موقع مل گیا میرے محبوب کے ساتھ جس میں اثر کے ساتھ ملامست کا موقع مل گیا میرے محبوب نے سینا یا اثر کے ساتھ لگنے کا موقع مل گیا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایوہ المدثر چادر اوڑھنے والے اس بیچاری چادر کو کون پوچھتا میں تیری وجہ سے اس چادر کا بھی اپنی زبان سے تذکرہ کر رہا ہوں معلوم ہوا بھائیو جو چادر میرے مصطفیٰ کے ساتھ مل گئے اللہ تعالیٰ کو تو اس چادر سے بھی پیار ہے اور جو 1400 سال سے میرے محبوب کے ساتھ لوٹے میں بیٹھے ہوئے ہیں خدا ان سے پیار کیوں نہیں کرے گا یا ایوہ المدثر یہ میں ابھی سٹیشن سے نکل رہا ہوں قرآن مجید کی روشنی میں الحمد للہ ترا لگا سدرا کا بابا بہانا کسی جگہ وغیرہ سگنل ڈاؤن کر الحمد للہ لگا سدرا کا بابا بہانا ان کا بیٹا کر لا تھی ان کا دادا ہرا کا بارا بہانا لگا بیٹا کا آگے بڑھتے جاؤ سبحان اللہ العظیم یا ایوہ المدثر دیکھو نا یا کیسا عجیب انداز ہے یا ایوہ المدثر کملی اوڑھنے والے ہاں اللہ میاں کیا حکم ہے پیار کی باتیں کر رہا ہے محبت کی باتیں ہو رہی ہیں چاہنے کی باتیں ہو رہی ہیں یہ ہے نا جو خدا کو اپنے محبوب کے ساتھ تعلق ہے یہ ان کی باتیں ہو رہی ہیں فرمایا جا ایوہ المدثر کو مل لینا کو مل لینا میرے محبوب رات کو اٹھا کرو رات کو بیدار ہوا کرو رات کو میرے دربار میں آیا کرو رات کو میرے حضور حاضری دیا کرو یا اللہ میرا جو حکم ہے نا رات کو آداب کو آیا کرو وہ مل لے گا اچھا میں بھی تیرے حکم میں قید کوئی نہیں لگاتا حکم تیرا ہے جاننا میرا کام ہے پر میں ساری رات خراب ہو کے تجھے منواتا رہوں گا میرے کام میں حاضری کرتا رہوں گا کبھی اللہ اکبر کہوں گا کبھی سبحان اللہ کہوں گا کبھی الحمدللہ کہوں گا کبھی قل ھو اللہ کہوں گا کبھی سبحان ربی العظیم کہوں گا کبھی سبحان ربی العلیٰ کہوں گا اور کبھی التحیات للہ کہوں گا میں ساری رات کھڑا رہوں گا ساری رات کھڑا ہوں اور کبھی بھی ایک دن
انتہا محبوب آپ جو ساری رات کھڑے ہیں یہ پیروں پہ برم آ گیا محبوب مجھ سے نہیں دیکھا جاتا ابھی ایسا کہہ رہی تھی لیکن ایسا تو پرندوں والوں معمولی نہ سمجھنا یہ کبھی کبھی بولتی تھی تو مرد والا بھی تھا ہر شخص بول پڑتا تھا سما میری ایسا کی کہہ رہی ہے تو مل لے گا خلیلا بابا محبوب ساری رات نہ کھڑا رہے بلکہ کچھ تھوڑا سا ایسا اس نے لے کام کر دے یا اللہ وہ کتنا کام کروں فرما نصفہ آدھا کام کر دے نصفہ پھر فرما اس سے بھی اور آدھا کام کر دے پھر فرما میرے محبوب اب تو تھک جاتا ہے ایک تھوڑا سا مخصوص حصہ اس کے لیے بنا لے یا اللہ پھر میں تو ساری عمر یہ کرتا جاؤں گا اللہ فرماتے ہیں پھر میں بھی بے وفا نہیں ہوں تیرا رات کو میرے دروازے پہ آ کر نیاز منگیے کرنا تیرا کام ہے اور پھر راتوں رات آسمانوں کی سیر کرا دینا میرا کام ہے میرے دوستو اگر میں اسی پہ چلا جاؤں تو مل رہی گا اللہ کلیلا نصفہ بالکل میں نو کلیلا اور جدا گئی ہے غلط میں نل قرآن کر دیلا اتنا ناجیا کر رہی ہے یا اثر تو بتاؤں وہ اقوام کیلا ساری رات گزر گئے میرے بابو نہیں میں اجازت یہ پیار کی باتیں ہیں نا ساری رات کھڑے رہو پھر کہا نہیں نہیں وہ چیز کام کر دو پھر کہا نہیں نہیں اچھا پھر آدھی رات کھڑے رہو پھر کہا نہیں جا رہے اب میں یہ بھی برداشت نہیں کر سکتا آدھی رات سے بھی ذرا تھوڑا حصہ بیدار رہا کرو پھر کہا اچھا اب مجھے بھی ترس آتا ہے کچھ سو لیا کرو کچھ مجھے ملا دیا کرو ہاتھ پھیلا دیا کرو میرے دروازے سے آ جایا کرو یہاں تو یہ کہا پھر ایک دن بنا دیا یا ایوہ المدثر قم فانذر وربك فکبر فتاوى لباسك فطاہر فلا اے میرے محبوب وہ پتان ذرا اور سوچ جلدی کر ربا کا فقط در جس رب نے تیرا رب ذکر کیا جس رب نے تجھے سانے عطا کی جس رب نے تجھے آمنا کی گود میں عظمتیں عطا فرمائی جس رب نے تجھے حلیمہ کی گود میں عزتوں والا بنایا جس رب نے تجھے راہب کے دربار میں عزتوں سے مالا مال کیا جس رب نے تجھے خدیجہ جیسی طاہرہ صدیقہ بیوی عطا کی جس رب نے تجھے حرام کی چوٹیوں تک پہنچایا جس رب نے تجھے یتیمی سے یہ زبانی عطا فرمائی رب کا فکبر پھر اب آنا ذرا آگے بار اس رب کا تذکرہ کر اس رب کا دلکا بجا اس رب کی توحید بیان کر اس رب کی وعدہ اللہ شریک ادا ہونے کی شان بیان کر یا اللہ وہ میرا جسم جو میں نے سب تیرے سامنے آج دیا نیاز مندی سے دام رکھا ہے وہ جسم جو میں تیرے دربار میں تیرے سپرد کرنے کے لیے رب و روز میں نت کرتا ہوں اللہ فرماتے ہیں تیرا جسم بھی بہت اعلیٰ ہے پر میری وحدانیت کا مسئلہ تیرے وجود سے بھی اعلیٰ ہے اللہ اللہ سمجھنے کی کوشش کرو اور میں میرے محبوب ٹھیک ہے تیرے ہاتھ آلہ ٹھیک ہے تیرے پیر آلہ ٹھیک ہے تیرے دانت آلہ ٹھیک ہے تیرا جسم آلہ ٹھیک ہے تیرا ذکر آلہ ٹھیک ہے تیرا بیٹھنا آلہ ٹھیک ہے تیرا اٹھنا آلہ ٹھیک ہے تیرا چلنا آلہ ٹھیک ہے تیری خلوت آلہ ٹھیک ہے تیری جلوت آلہ ٹھیک ہے تیری سلطے آلہ ٹھیک ہے تیری تیرے اس ماحول کے ذرات آلہ یہ حالت ہے اس آلہ نے بنائی ہے جو تیرا بھی خالق ہے کائنات کا بھی خالق ہے اس لیے رب کا فقط میرے محبوب میں تجھے یہ اعلان کرتا ہوں جب میں نے تجھے بنانے کا حق ادا کر دیا ہے اب تو مجھے بنانے کا حق ادا کر سمجھے ہو نہیں سمجھے نہیں سمجھے وہ سمجھے میں تو ابھی نکل رہا ہوں اسٹیشن سے پرسن کر ابھی تم ہی کانفرنس ہوگی ان شاء اللہ ابھی مسئلہ آئے گا سارا جو میں نے آج کر لیا اللہ اللہ کا پتا ہے یہ بھی فرمایا تھا کہ
اور سات راج آدی سے یا ایوہ المدثر قم فانذر سبحان اللہ یا ایوہ المزمل قم اللیل یہ سامنے پہلے تو یہ کون بیان کر رہا ہے سارے کہو زور سے بولو بیان کرنے والا کون اب ایمانداری سے بتائیں تو اللہ سے زیادہ میرے مصطفیٰ کی شان بیان کر سکتا ہے ایک دے جائیے نا یہ قرآن کی آیتیں اور آگے چلے جائیں اور آگے بڑھ جائیں اور ذرا اس کو پھیلاتے چلے جائیں قرآن کی روشنی میں سبحان اللہ العظیم والضحا واللیل اذا سجا والضحا یہ مولوی آپ کو قرآن ہی نہیں سناتا اسے پتا ہے جہاں قرآن آ گیا نہ شرک کے جراثیم رہیں گے نہ بدعت کے شبہرے رہیں گے نہ ماشا کا کرم رہے گا نہ کرم شاہ یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی قرآن کی روشنی میں قرآن کیسے سنائے ادام نہ کرا یہ بھی قرآن بدو آ میں میرے محبوب بدو آ بڑے ترجمے کیے اس کے لوگوں نے علماء نے بڑے ترجمے کیے لیکن قربان جاؤں میں اس محدث جلیل اور اس مفسر جیل عزیز حضرت العلامہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے مولانا ایک بدو ہاں کا ترجمہ کن لفظوں میں فرماتے ہیں کہ میرے محبوب اب اللہ کا میرے محبوب بدو ہاں سبحان اللہ مجھے تیرے چہرے کی قسم سبحان اللہ مجھے تیرے چہرے کی قسم چہرے کی قسم چہرہ کس کا آمنہ کے ڈال کا چہرہ کس کا حبیب کبھی جاتا چہرہ کس کا شب معراج سے دور جاتا چہرہ کس کا محمد رسول اللہ کا چہرہ کس کا حسنین کے نامے کا چہرہ کس کا فاطمہ کے ابا کا جب وہ رات بنانے والا وہ خود کہتا ہے کہ میرے محبوب مجھے تیرے چہرے کی قسم تیری زلفوں کی قسم تیری انداز کی قسم تیرے لبوں کی قسم تیرے رفتار کی قسم تیرے نبوت کے حبیب نخرے کی قسم تاکہ دنیا کو پتہ چل جائے کہ جس نے خدا کا ساتھ دیکھنا ہو وہ اس چہرے کو دیکھ اگر یہ چہرہ بے مثال ہے تو پھر اس کو بنانے والا بھی دے رہے ہیں نعرہ تکبیر علمائے حق زندہ باد بلیل اذا سجا ما بقا کا ربک وما قلا وللآخرة خیر لک من الاولی ولسوف یعطیک ربک کیسا پیارا انداز ہے الحمد للہ کا یقیناً سہارا اس کا بڑا عظیم ترجمہ کیا کسی شاعر نے وہ کہتا ہے پیدا ہوئے تو باپ کا سایہ اٹھا دیا پیدا ہوئے تو باپ کا سایا اٹھا دیا اور چلنے لگے تو داتا عدم کو روانہ تھا پیدا ہوئے تو باپ کا سایا اٹھا دیا اور گزنا چلے تو مادرو ہم ہو گئے جدا چلنے لگے تو داتا عدم کو روانہ تھا اور ایک سایہ جو سر سے اٹھ کا چلا گیا اور سایہ پسند آئے نا پروردگار کو بے سایہ کر دیا گیا اس سایہ دار کو اس کی عبادت کرنے والا اس کو عظمتوں کے ساتھ پہنانے والا الم بدوہ والیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرة خیر لک من الاولی ولسوف یعطیک ربک فتردا الم یجدک یتیما فآوی اب نظر آباد سکھ میں تو مرنے کا وعدہ یا نوری بیٹھے ہیں سارے یہ انسانوں کا مجمع نہیں یہ نورانیوں کا مجمع ہے
شریر خدا کرنے والا سننے والے نورانی اور یہ ساری شان بچال سید القصر کی جان ہو رہی ہے. میرا بابا ہے خدا کی قسم. آپ اس پر جتنا غور کر کے گئے کہ مسئلہ بالکل واضح ہو جائے گا. کرنے کی ضرورت نہیں, بحث کی ضرورت نہیں. کبھی خدا نے ملائکہ کے مدنے میں ملائکہ کی عظمتوں کا جلسہ بجایا ہو ذرا مجھے بتاؤ تو صحیح ان علماء کے سامنے. آج بھی کل ایک اور کانفرنس کر لینا, اگر امریکہ کی صحیح آئیے کچھ اور پیسے دے دے. یہ کس کی شان شان ہو رہی ہے؟ سارے کہہ دو کملی والا, سب کے شان والا, دھیان کرنے والا, عرش والا. یہ شان شان ہو رہی ہے عرش والا. یہ بھی آنا وہ بھی آنا مدنا بھی آنا. اسی لیے دو گتیوں کا حقیقہ ہے کہ ساری کائنات مل جائے پر آمنا تیرے جتین لال کا مقابلہ نہیں ہو سکتا. عرش والا خود یہ ہے رب کا دور مختصر. علماء سے پوچھ لینا اپنے اکابر بزرگوں سے, مولانا آپ کے ہاتھ تشریف رکھتے ہیں جب خدا مولانا لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ملائکہ کے اجتماع میں اپنے محبوب کی شان پاک کا تذکرہ فرمائے تو اسے کہتے ہیں کہ یہ خدا کا سرور ہے مصطفیٰ. اللہ درود بھیجتا ہے تو اللہ کے درود کا معنی ہے دینا سمجھ لینا. جیسے آپ اپنے ملاح شریف کی مجلس کے بعد کرتے ہو ان اللہ محمد آئے کہتا ہوں اللہ تعالیٰ درود بھیجتے ہیں محمد آئے کہتا ہوں. پھر آپ مجھے فرما دیجیے شکریہ. ذرا چلو جی آپ سکون ہے حضرت باقی کر دو. اگر تو جاؤ تو کسی جگہ کو بار بار دے چلے بات سمجھ گیا میری بات کو کہ اللہ کے درود کا معنی کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ یہ رام صاحب جا رہے ہیں گھر دینا جا کے اسلام سے چلے. تو اللہ کے درود کا معنی کیا ہے؟ کہ فرشتوں کو جمع کر کے ان کے سامنے اپنے محبوب پاک کی شان غور سے کہہ دو. شان بیان کرنا یہ ہے خدا کے درود کا معنی. آگے چلو. ان اللہ و ملائکتہ اللہ اور اس کے فرشتے, فرشتوں کی باری. اب علماء سے یہ مسئلہ بھی پوچھ لینا کہ فرشتوں کے درود کا کیا مطلب ہے. وہ بھی مختصر لفظوں میں علماء حقانی نے بیان فرمایا کہ فرشتے یہ دیکھیے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے حضور, یا اللہ اس کملی والے کی شان بڑھا دے عطا فرما, یا اللہ یہ جتنی عزتیں اور عظمتیں آپ نے اپنے محبوب کو عطا فرما دی ہیں ان سے بھی فضول سر عطا فرما. جبریل میرے مصطفیٰ کی شان کے لیے دعا کو, اسرائیل میرے مصطفیٰ کی عظمتوں کے لیے دعا کو, میکائیل میرے مصطفیٰ کی عظمتوں کے لیے دعا کو, اسرافیل میرے مصطفیٰ کی عظمتوں کے لیے دعا کو. یہ جتنی نوری شان اللہ کا رقبہ جو فرمائے یہ جتنے نوری ہیں ان کے درود کا معنی یہ ہے کہ یا اللہ آمنا کے لال کا درجہ اور بڑھا دے, بدر کا درجہ اور بڑھا دے, انسان کا درجہ اور بڑھا دے, اور فاطمہ کے ابا کا درجہ اور بڑھا دے, حسنین کے نانے کا درجہ اور بڑھا دے. اب ملائکہ کے درود کا معنی یہ طے شدہ امر مفسرین سے پوچھ لیں. اللہ کے درود کا معنی کیا ہوا؟ میں ملائکہ کے اجتماع میں اپنے محبوب کا خود ذکر کرتا ہوں, خود شان بیان کرتا ہوں, خود اپنا بیان کرتا
کرتا ہوں خود ان کی امتوں کا بریلا چاہتا میں عالم میں دہراتا ہوں اور فرما دوں جو یہ بچر ہے یہ انسان ہے یہ آبنا قدار ہے یہ میرا محبوب ہے میں نے اسے ساری کائنات پہ آگا اور آسا بنایا ہے میں تمہیں بھی دیکھنا چاہتا ہوں کہ تم اپنے ہاتھ اٹھا کر میرے دروازے میں ہاتھ پھیلا کر یوں کہو اللہ اس یتیم کا درجہ اور بڑھا دے اسے اور ترقی عطا خدا ان کی شان میں رتب النظام ملائکہ اس کی شان میں رتب النظام یہ میرا محبوب ہے میں نے اسے ساری کائنات سے اعلیٰ اور اچھا بنایا ہے اب میں تمہیں بھی دیکھنا چاہتا ہوں کہ تم اپنے ہاتھ اٹھا کر میرے دروازے میں ہاتھ پھیلا کر یوں کہو کہ یا اللہ اس یتیم کا درجہ اور بڑھا دے اسے اور ترقی عطا فرما خدا ان کی شان میں رتب النظام ملائکہ اس کی شان میں رتب النظام اب ذرا کے گھر کام کے بیٹھنا اب ہماری بھی باری آ رہی ہے اللہ تعالیٰ کی باری تو ہو گئی اور ملائکہ کی بھی نوریوں کی بھی اب آپ کی اور میری باری اور یہ ذرا ماشاء اللہ شامل کر لو ذرا ادھر منتقل کر دو اس کو دماغ آدیا کو ذہن رضا کو ذرا منتقل فرما دیجیے یا ایوہ الذین آمنوا ان کی آواز سے کہہ دیتا کہ مجھے بھی پتا چل جائے یہ کیا ہے ایمان سے کہہ تو آمن ہوا بولے تو نہیں یا ایوہ الذین اے ایمان والو کہہ دو سبحان اللہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میری باری فرشتوں کی باری اب آمنو لال دار یہ قید کیوں لگا دی فرمایا میں صلوات و سلام پر نہیں اسے دوں گا جو ایمان والا ہوگا قبر سے تارا ویسے پہلے گیڑا تھا کوئی شرک کرنے والا یہ نہ سمجھے کہ یہ خدا کا مجھے حکم ہے لکھا ہے نبل مسرے کو نداسن نداست والے کی کیا مجال کے میرے مصطفیٰ پہ صلوات و سلام پڑھ سکے اور میں یہ مذاق کے بطور نہیں کہتا ہمارا علماء دیوبند اہل سنت والجماعت کا کہتا ہے ایک مرتبہ درود پڑھو دس رحمتیں دس گناہ دھل جائیں گے دس برکتیں آ جائیں گی دس عظمتیں مل جائیں گی دس نیکیاں مل جائیں گی اور سرکار فرماتے ہیں من صلی اللہ علیہ مرتن صلی اللہ علیہ عشرا او کما قال جس نے ایک مرتبہ مجھ سے درود پڑا اللہ تعالیٰ اس پہ دس رحمتیں نقد سے عطا فرما دیں گے اور دوسری حدیث میں آتا ہے الفقیر من الذی ذکرت عندہ فلم یصلی علیہ او کما قال جس آدمی کے سامنے میرا نام لیا جائے اور مجھ پر درود نہ پڑے تو اس سے بڑا فقیر کوئی نہیں اس سے بڑا جس کے سامنے میرا نام لیا جائے مجھ پر درود نہ پڑے وہ کون ہے زور سے کہہ دو سارے مل کے کہہ دو اتنے سبھی بیٹھے ہو نا سارے مل کے کہو وہ کون ہے جو کملی والے کا نام سن کے درود نہ پڑے سبحان اللہ ماشاء اللہ اب آپ حرکت میں آ گئے اللہ کے فضل سے خون گرم ہو گیا ہے آپ کا بھی اب ذرا آپ نے بھی چلنا میرے چاچا شروع کر دیا فقیر وہ آدمی جو میرے مصطفیٰ کا نام سن کر کیا نہ کرے لم جو کھلے ادیا یہ جملہ یہی ہے نا حضرت کیوں مولا میر پوری صاحب یہی ہے نا جملہ لم جو کھلے ادیا جو مجھ پر درود نہ پڑے وہ بخیل ہے جو مجھ پر درود نہ پڑے وہ بخیل ہے اور ہم کیا کرتے ہیں جو درود نہ پڑے وہ اہل سنت والجماعت ہے سنی ہے سنر ہے جو درود نہ پڑے ہم کہتے ہیں وہ سنی ہے اہل سنت والجماعت ہے وہ کرن ہے وہ شاہ ہے وہ سید ہے وہ ماں شاہ کشتی ہے قادری ہے کیوں میرے موت کی ہے نہیں پتا نہیں کون کون سی چیزیں ہیں اس کے ساتھ کم لگی ہوئی سارے ساتھ ماں باپ کے بچہ بلولارت ایسی ماں کا نقوق کی بنائے ہیں دنیا میں سرکار فرماتے جو میرا نام سن کے ضرور نہ پڑے جو وکیل ہے آؤ ذرا اگر توجہ سے میری طرف توجہ ہے نا جناب ایک آدمی نے کہا محمد
سب جو بندے سب دوست آل حق صلی اللہ علیہ وسلم ایک ملا ماشاء اللہ اب یا تو درود پڑھے صلی اللہ علیہ وسلم یا ان کو اٹھے سونے دونوں سے ایک بات کرے گا. اللہ نے فرمایا میرا نبی پاک درود پڑا جائے گا وہ بھی پاک پڑھنے والی زبان کی پاک ہونی چاہیے. فرمایا جو تو آمنو ہیں وہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں اور جو آمنو نہیں ہیں وہ منہ میں انگوٹھے دے کر تالا لگا دیں تالا لگا دیں. اب ایک ہی بات ہو سکے گی یا صلی اللہ علیہ وسلم کہیں یا پھر یا انگوٹھے چونے دونوں سے ایک بات ہوگی یا انگوٹھے چونے یہ بچہ داری والا ماشاء اللہ یہ پٹکے والا اور یہ سارا یہ یا تو انگوٹھے چونے ماشاء اللہ منہ میں یہ انگوٹھے لے لیے یا یہ عزت کی باتیں کر رہا ہے. میں نے اسے سزا دی ہے مولانا منظور صاحب جو اس کے مصطفیٰ قرآن و سنت کی روشنی میں رکھتا ہوگا اسے درود پڑھنے کی توفیق دوں گا اور جو میرے مصطفیٰ کے بتائے ہوئے مشن سے نہیں چلے گا توحید کا بتایا سنائے گا توحید والوں پہ بین الاقوامی سنسکرون بنانے کی کوشش کرے گا میں بھی رب نے اگر منہ میں انگوٹھا نہ دے دیا کام نہیں جلا کے ساتھ کام نام نہیں کرتے ہو جو بچی تو نہیں کرتے گزرتے ہیں وہ تو پڑھتے نہیں اور جرا دوسرے چمدے پکڑے نہیں پپو درود کیا پڑتا ہے پپو یا اللہ اس بیچارے کا کیا قصور ہے. فرما انما المشرکون ناجسون فرما یہ زبان اس قابل نہیں کہ میرے مصطفیٰ پہ درود پڑھ سکے اس لیے اہل حق کو درود پڑھنے کی توفیق دی ان کے منہ میں انگوٹھا. اچھا یہ اور بات ایمانداری سے بتاؤ میں کوئی فلسفہ نہیں جان کر رہا یہ تو یہ تھا جب مولوی نے نام لیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا تھا یار نے کیا کیا اچھا میں ایمانداری سے آپ سے پوچھتا ہوں خدا کے لیے جواب دینا کہ یہ انگوٹھے سے نام نکلا تھا یا مولوی کی زبان سے نکلا مولانا پھر پدلے مولانا کی زبان سے سوچنا انگوٹھے کو شروع کر دیا کیا جاتا ہے یہ سب خدا کی کرتاب سے خدا کی قسم ہے جب خدا کسی سے روشتا ہے وہ کبھی بھی نہیں عطا کرتا کہ دوسرا آدمی کو اپنے مصطفیٰ کے چکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ خود نہیں کہہ رہے کہ مدینے کو آزاد کراؤ ہم وہاں جانا چاہتے ہیں. یہ مدینے کی آواز ہے یہ خدا کی آواز ہے اللہ کے دربار سے آواز آتی ہے. تم جتنا تصدیق کو لگا دو جہاں خدا کی چاہی چلے گی اور مدینے کے سکے
میں بطیر ایسا سکتا کرے گا تم جہود یہاں سے سکے جرانے چلیے سور بتا لو لیکن مدینہ لیکن بکہ جب تک مسائل مضبوط ہے نہ تمہاری سیاست چل سکتی ہے نہ تمہاری سرکار چل سکتی ہے ایسا نعرہ لگاؤ کو سنے نا نعرہ تکبیر علماء دیوبند خطیب پاکستان علماء حق اور لگاتا تھا جو جب نعرہ تو خیبر توڑ دیتا تھا یہ بھی دور آپ کا گھر ہے لگاتا تھا جو جب نعرہ تو خیبر توڑ دیتا تھا اور حکم دیتا تھا سمندر کو دو رستہ چھوڑ دیتا تھا اب جیسے نعرہ تکبیر اللہ اکبر تو سننا گیا چیز بتا کو آئے انور کابری مولانا کہاں یاد آ گیا انور کابری کہتا ہے تکبیر تو آپ بھی ہوتے ہیں مسجد کی فضا میں اے انور تکبیر تو اب بھی ہوتی ہے مسجد کی فضا میں اے انور جس ضرب سے دل جاتے تھے وہ ضرب لگانا بھول گئے یہ اللہ کا نعرہ بھی آپ سے بلند نہیں ہوتا حالانکہ تم اقبال کو جاننے والے اس کے نام دیوا مولوی باغ میں اس کا ذکر کرے پروفیسر اپنی اور فلاسفی قسم کے مقالات میں اس کا ذکر کرے آپ بھی دکانوں پہ بیٹھ کے کریں گے قسم رب دے اقبال جیسا تو شاعر کوئی نہیں اور اقبال نے بھی یہی کہا تو خود ہی کا سر نہاں لا الہ الا اللہ خود ہی کا سر نہاں لا الہ الا اللہ تیز پسند جماعت کی آستینوں میں مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ میرے دوستو یا ایھا الذین آمنوا ایمان والو اب تمہاری بات آ رہی ہے اب خدا کا ذکر کرنے والے کی بات آ رہی ہے اب ہم کو سنا کرنے والے کی اب التحیات للہ پڑھنے والے کی اب قنوت پڑھنے والے کی اب سبحان اللہ پڑھنے والے کی اب الحمد للہ کے تذکرے کرنے والے کی اب سبحان رب العظیم سبحان رب العالی کہنے والے کی باری آ رہے یا ایھا الذین آمنوا ایمان والو تمہارے ساتھ بات ہے قبر پوجنے والو تمہارے ساتھ بات نہیں ہے قبروں کے چراغے جانے والو تمہارے ساتھ بات نہیں ہے اور یتیموں کا مال یعنی غریب کے نام پر ہڑپ کرنے والو تمہارے ساتھ بات نہیں ہے اور غریبوں کا مال ختم کر کے پیٹ کی ٹونٹے بڑھانے والو تمہارے ساتھ بات نہیں ہے گردنے موٹی کر کے ایئرپورٹ گردن کو بنانے والو تمہارے ساتھ بات نہیں ہے سلو والا ہے سلو سارے عجیب گل سلو والا ہے اس پر درود بھیجو اس پر درود بھیجو بھیجو والا منظور ہمارے عالم والا موٹا صاحب ہمارے نوجوان پاس میں
اور جن دوستوں کا نام نہیں جانتا ان سے پوچھ لینا. صحابہ نے عرض کیا کیسا مصلی رہتا یا رسول اللہ؟ ضرور ہم آپ سے درود کیسے دیکھیں؟ درود معلوم ہوا کہ جب یہ آیت اتری صحابہ کرام نے سوال کیا حضور ہمیں فرما دیجئے کہ ہم درود کیسے دیتے ہیں؟ سلام کا تو ہمیں پتہ ہے, سلام تو ہم پہلے کرتے ہیں. معلوم ہوا کہ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی صحابہ سلام پڑا کرتے ہیں. صحابہ سلام کر آپ توجہ فرمائیں, حضور سلام تو ہمیں آتا ہے. کیسے آتا ہے سن لیجیے, التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. التحیات للہ والصلوات والطیبات کیا کروں میں, میری زبانی عبادتیں تیرے لیے, مالی عبادتیں تیرے لیے, قولی عبادتیں تیرے لیے, بدنی عبادتیں تیرے لیے, مالی عبادتیں تیرے لیے. پہلے توحید شروع کی پھر سناؤ. التحیات للہ توحید, والصلوات توحید, والطیبات توحید. اللہ نے فرمایا میرے محبوب نہ درود بغیر توحید کے قبول, نہ سلام بغیر توحید کے قبول. سبحان اللہ کا تو بول رہا ہوں. التحیات للہ والصلوات والطیبات توحید آ گیا. جو خطاب کرتے ہو یہ دیوانہ ہے, یہ توحید ہے, یہ حسن سخن ہے, یہ عبادت سخن ہے. اللہ فرماتے ہیں تیرے نام سے خطاب کر رہا ہوں. اگر خطبا کر پہلے میرا فکر کر, عبادت کر پہلے میرا فکر کر. اور اگر درود سلام سننا چاہتا ہے پہلے میرا نام آئے پھر مصطفیٰ کا نام آئے. ترتیب ایسی ہے کہ توحید پہلے ہوگی رسالت بعد میں آئے. یہ تو میں سنتے نہیں کہہ رہا بلون. یہ تصویر حضرا کو سلام کی کفاریات للہ والصلوات والطیبات. آگے کیا بھی سارے مل کے پڑھ لو. السلام علیکم ایو ہم آئے ہے عجیب مسئلہ آ گیا بھائی. درمندم والو سمجھ لو, نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے سبحان اللہ کھڑے ہو کے پڑھا یا بیٹھ کے؟ الحمدللہ قل ھو اللہ سبحان ربی العظیم سبحان ربی العلیٰ. دوسری رکعت الحمدللہ قل ھو اللہ. اور التحیات نہیں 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 مانتا. نام سے کہتے ہو کیا کرے ہو تو بیٹھ کے گا اٹھائی آپ وقت میں جاتے ہو. اچھا السلام علیکم نہیں کرو ہو جاؤ ہوتا ہو جاؤ شادی صاحب کرے ہو جاؤ شادی صاحب کرے ہو جاؤ شادی کرے ہو جاؤ کسی اور کسی اور کرے ہو جاؤ بڑا کرو نہیں مستفا جانے رحمت کو سلام کھڑے ہو جاؤ کھڑے ہو جاؤ. اللہ فرما دم جبریل انہوں نے سونا کے سر کے بٹھا دے ہیں. ارے مصطفیٰ جانے رحمت پیدا کو سلام سن بد میں ہدایت پیدا کو سلام. سیدا سہرا سیدا سجدہ. یہ ہے یہ سے سبھی قبر ہے. اللہ کی بات نہیں ذرا توجہ فرمانا. چیلنج کرتا ہوں ابو بکر صدیق کے دور خلافت میں فاروق اعظم نے اپنے دور خلافت میں
اور آگے بڑھو میں چھٹی دیتا ہوں. عثمان غنی نے اپنے بارے خلافت میں علی مرتضیٰ نے اور آگے بڑھو اعتماد کافی تمام صحافہ میں سے کسی نے بڑی حایت کا درجہ مطلب کا بدنا ہے جب رہ گئے اور تم کہاں بھاگے جا رہے ہو گئے حضور آگے ہم جا رہے ہیں چلو وہ آئے ہم یہ دادا بھی کافی میں سلا اسلام کے جم جا رہے یہ اسلام ہو رہا ہے خدا کے لیے سوچو غور کرو جو خدا اپنے محبوب کے جواب میں سلام کھڑا ہو کر پڑھنے کی اجازت نہیں دیتا وہ نگاہ میں کہا پڑھنے کی اجازت دیتا نہ فتوا بٹھانا ہے نہ فتوا سادے تو بڑے فتوے لانے ہیں سعودی عرب کا پھر امام کافر کہاں ہے امام مدینہ کافر نوتوی کافر گنجائی کافر آندھی کافر اہل حدیث کافر اور خاتمہ کافر مسلم لیگ کافر علامہ اقبال کافر قائد اعظم کافر سارا کہاں کافر اور ملا تو اکیلا ہی کیوں نہ کافر رہے اور ظاہر کل نظر نے مجھے کافر جانا مجھے کافر جانا اور کافر یہ سمجھتا ہے کہ مسلمان ہوں میں ساری دنیا کافر اب خدا کے لیے جنت خدا کی بڑی وسیع ہے ملا جی ان سب کو جنت میں کلمہ پڑھنے والوں کو جانے دو تو اکیلے اپنے سواد اعظم کے دب دبے بجا ماشاء اللہ اپنا اکیلا ہی کام کرتا پھر ہم اجمیری والے ہم ہری ہریری والے اور ہم سلطان اللہ یا سلطان بہو والے ہم علی مرتضیٰ والے اور یہ علماء حق خدا کی قسم ہے مکے والے اور یہ علماء حق مدینے والے اللہ فرمائے علماء ربانی حق جو بندی ہو جب خدا کا بنی تمہارے ساتھ مکے پہ تمہارا سردار مدینے پہ تمہارا سب علماء حسنی اب میری جنت میں تمہارا سردار اللہ اکبر سبحان اللہ ہائے ہائے میرے محترم دوستو مہمان وادیوں سے میری کوئی بات نہیں کیوں مولا منظور صاحب آپ کی اجازت ہے ہماری بات نہیں یہ جو اس طرح کھڑے ہو کر سلام پڑھتے ہیں یہ بات دیکھو میری طرف سے آپ ایسے ہیں اور سو کے مدنے میں سے 95 بھاگنے والے ہیں یہ بھی شرط ہے بے وجو ہوں یہ بھی شرط ہے داڑھی مڑے ہوں یہ بھی شرط ہے شکر فور ہوں یہ بھی شرط ہے جیوتیں کرنے والے ہوں یہ بھی شرط ہے قبر سخت ہو مٹی سخت ہو یہ بھی شرط ہے اور میرے پرے مصطفیٰ جانے رحمت صدا کو سلام سیدہ طاہرہ ابو بکر کہلائیں صحابہ صاحب صاحب کہیں حدیث بخاری کی لے آؤ میرا علاج گولی اور میں دعوے سے کہتا ہوں کہ بہشت محمد جو پڑھتا ہے بخاری بہشت محمد جو پڑھتا ہے بخاری آتا ہے بخار اس کو نہیں آتی بخاری گاؤں میں چھٹی دیتا ہوں بخاری کی ایک روایت لے آؤ میر پوری صاحب کہتے ہیں چلو میں لے دیتا ہوں میں بھی تمہارے ساتھ ہوں ایک حدیث لے آئے چلو بھائی لے آؤ قرآن کے ساتھ پہلے پہلے بھی دی حدیث میں نے کہا چلو اور چھٹی دیتا ہوں لفظ میرے ریکارڈ ہو رہے ہیں کل کا منڈا تو کے سنا کے لے کر لہٰذا کی رات نہ لگانے لگ جانا میں میرے یہ لفظ ریکارڈ ہو رہے ہیں کوئی ضعیف روایت پھر مجھے کی لے آؤ ضعیف جیسے تمہارا ایمان ضعیف ہے ویسے روایت لے آؤ کہ کیا
ابو بکر کھڑے ہوں صحابہ ہے ذکر کرے ہوں مصطفی جان رحمت دیدا کو سلام تم میں بزم ہے ہدایت پیدا کو سلام جس طرف اٹھ گئی جام جب ہم نے دم آ گیا یاد آ گئے تھے قرآن کی آیت بنا لیا قرآن کی اچھا بخاری کی ہے سب نے بخاری کی بھی نہیں میں نے کہا تھا کہ جناب بخاری کی نہیں تو چلو پھر میں چلو ہمارے ساتھ میں نے کہا چلو کیا سکتا میں کوئی لگایا دکھا دو کیا سکتا ہوں میں نے کہا چلو چلو کر میں اور کچھ علماء بیٹھے اور کچھ دیتا ہوں امام صاحب امام ابو حنیفہ سراج المعروف کی روایت بتا دو امام صاحب نہیں امام صاحب میں نے کہا چلو کر اور اجازت علماء سے لے کر میں کہتا ہوں شیخ عبد القادر جیلانی نے اپنے مریضوں کو ایسے پڑھایا ہو ان کی کتاب آج ہی میں نے لائبریری میں مولانا موسیٰ صاحب نے دکھائی ہے انگلش میں سب خدا میرے بھائی اکرم نے مجھے بتائی ہے چلو کسبن محسوس کو جہاں تمہاری لائبریری بھی موجود ہے علی حجویری جنہیں داتا صاحب کہتے ہو نا انہوں نے اپنی کسبن محسوس میں کہا ہو سنی ہو جو برمنگن میں سنی کانفرنس کرتے پھر جب جلسہ ختم ہو جائے نکل جاؤ نکل جاؤ باہر کے لوگ بھی آنا چاہتے ہار بھی خالی نو بھی چلے گئے مسجد میدان اب تم سارے مل کر یہ علی حجویری کی کتاب اکبر محدود سے دکھا دو جو صحابہ کرام جو پڑھا کرتے تھے ابو بکر جو پڑھایا کرتے تھے عثمان غنی جو پڑھایا کرتے تھے عثمان لے آؤ صحیح بہت کہ چلو ہم اس سے بھی آپ سے بات کر لیں گے نہ قرآن میں نہ مصطفیٰ کے فرمان میں نہ صحابہ کے عمل میں نہ امام ابو حنیفہ کے عمل میں اور نہ علی حجویری کے عمل میں نہ معین الدین حجویری کے عمل میں انہوں نے بھی نہیں کیا اور اولیاء اللہ نے بھی نہیں کیا عائشہ صدیقہ نے بھی ایسے نہیں پڑھا اور آل بیت کرام نے بھی ایسے نہیں پڑھا بڑے صغیر کے اولیاء نے ایسے نہیں پڑا تو پھر میں تم سے پوچھتا ہوں خدا کے بندو ہمارے ساتھ جھگڑا کیوں کرتے ہو کوئی دلیل پیش کرو لاؤ نا کوئی سلطان تمہارے پلے ہے دلیل لاؤ خدا کی قسم کملی والے کی دلیل ہمارے سامنے رکھنا آپ کا کام ہے عقیدت کی نگاہوں بتا دینا ہمارا کام ہے کیوں نہیں یہ میں غلط بات کر رہا ہوں جیسے چلو ہاں ہاں اور اگر تم یہ کہتے ہو کہ علماء دیوبند کو تم چھپا دو کانفرنسیں کر کے رابطے کر کے تقریریں کر کے چندے کر کے اشتہار چھاپ کے پھر ہماری تاریخ 1857 کی جنگ آزادی کے اوقات آج بھی تمہاری لائبریری میں موجود ہے جن کو شیطان کی پوری طاقت نہ چکا سکی شیطان کی اولاد میں نہیں چکا سکتی جہاں حق کو بچانا کر بات ہے باطل جائے گا حق آئے گا جب قرآن کا دن کا بنے گا جب مصطفیٰ کا دن کا بنے گا یا ایھا النبی آمنو سلو والا ہے سلام کو حضور ہم پڑھ کے درود بتا دیجیے سلام کون سا ہے اب کا حضرات والا سارے کہہ کون سا وہ پڑھتے ہو یا نہیں جو پڑھتے ہر طرح کرے پھر کیوں کہا جاتا ہے کہ پڑھتے نہیں آیا بتا میری فیکٹری کا میں نہ مانتا میں مانتا مجھے اس کا آدمی نے سنا دے گا تن امام مالک فرماتے ہیں میں چلا آسنا تن اور جب جام انا محمد خان اور بسا دیتا یہ اللہ معلوم جو کل جام ہے تین فلا جو کل در جام دینا خدا کی قسم جو مصطفیٰ کی سنت کے ساتھ ٹکرائے گا ہم مر تو جائیں گے مصطفیٰ کی گلشن کو نہیں گزرنے ہم ہوتے کون ہو اس کے ٹکر دینے والے علماء دیوبند یہ مجاہدوں کا کلبا یہ رابیوں کا قربا
یا مصطفیٰ کے رسالت کے برسن کے پیرے گا کوئی مشرک بن کے آئے کوئی رفت کے دروازے سے چوری کرنے آئے اب تو سکون لگ رہی ہے اپنے کام کاج نہیں کرے دو بندی کوئی خطرہ نفت کی چوری کرنے آئے اللہ سال سے کہ دفعہ اللہ کام کرے کیا دے رہے ہیں اے کوئی انسان حدیث کے دروازے سے آئے بنداری کھڑا ہے اور سلطان امری کے دروازے سے آئے تو میری تبلیغی زبان کری تم نے بھی کچھ لیا ہے امت کو دے رہے ہیں قرارداد کہ ہمارے مزار جو ہیں ان پہ تو قبضہ چھڑاؤ زبان یہ میں سے پہلے ایک مقرر کہہ رہے تھے کہ ان کو بین الاقوامی قرار دے دو کیوں ہم حرام کھانے کے لیے رکھے ہوئے حرام کی کمائی ان کے منہ میں دو ہم کہنے اس کی کیا ضرورت ہے ہمیں خدا کا دیا ہوا رشتہ جائیں تکیر پاکستان ہمارا کلام نماز والا ہمارا کلام آج کا والا ہمارا کلام ابو بکر والا ہمارا کلام علی والا ہمارا کلام حجمیری والا حجمیری والا ہمارا کلام حسن والا حسین والا ہمارا کلام تمہارا کلام میرے فرش تمہیں فرش مبارک ہمیں یہ تو سیدھی سی بات ہے کیا کیا مسلی ادا کا حضور سلام تو ہو گیا درود کیسے کر لو اور درود بھی سن لو سوچ لو مولا نکلو فلا تولو اللہم صل علی محمد درود ابراہیمی کرو میں نے سنا جہاں ایک مولوی نے فتویٰ دیا یہ درود ابراہیمی پڑھنی مکروہ ہے جو نبی کی بات ہوگی اسی کی دشمنی کرے اللہم صل علی محمد میرے ساتھیوں میں پڑھاتا ہوں تم پڑھو یا رسول اللہ کیسے کریں سکال کہو صلی علی اللہم یہ درود ابراہیمی سارا یہ کس نے سکھایا صحابہ کو اور سچا تو ہاں اور اس کے پہلے کیا آیا اللہم آیا کہ نہیں میں اپنی طرف سے ملا رہا ہوں نا امتحان کر کے بتاؤ کیا ہے اب کیا پڑھتا ہو تم اللہم اس کے حوالے جو بندیوں غریب کو ہم وسائل والے نہیں ہم کمزور غریب مالٹا کی جیل میں قید اور مشقتیں برداشت کرنے والے ہم غریب ساری عمر جیل کی تنگو تاریخ کوٹھریوں میں رات کی گرمیاں بسر کرنے والے اور رات کو مینا والی کی جیل میں عطا اللہ شاہ بخاری قرآن سنائے انگریز مجسرے کان لگا کے ساتھ سنے جب شادی قرآن ختم کرے رو کے کہے پیرا ایک رکو قرآن سنا دے مجھے اس طرح نہ تو جو کہہ کے خدا کی انوارات اس جیل کی چار دیواری گڑبڑ رہی ہے ہم غریب ہیں ہم مسکین ہیں تمہارے پاس دولت یہ بچارے ان کے پاس تو جنگ میں خبر دینے کے لیے کہ لفافا بھی نہیں یہ کدھر جائیں یہ مسکین سے جو بندی اللہ نے فرمایا تم پریشان نہ ہونا جو بندی ہو تم اپنا درود چپ کر کے میرے حوالے کر دو جوان اللہ کہہ دینا اللہم اللہم کہہ دینا اللہم میرے حوالے کا تو کس کے حوالے اللہ کا رب اللہم صلی علی صلی علی اللہم صلی علی جس سے محمد اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
حمید ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کر ذکر کیوں ابراہیم تو بہت پیغمبر ہے جس نے اتنی مارے تھا کہ میرے محبوب تجھے مجھ سے مانگا تھا مجھے وہ دروب نہ پسند ہے جس نے میرے ابراہیم مباد آدم نبی کا نام لائے اس لیے کمری والے تیرا وجود اس کی دعاؤں کا نتیجہ اللهم اذ يربو ابراهيم القبائد من البيت واسماعيل ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم آگے پڑھتے جاؤ تو آخر میں جا کیا کر ربنا وابط فيهم رسولا منهم يا اللہ یہ تو میں نے اتنے امتحانات دیے ہیں میں کچھ نہیں مانگتا میرے ابراہیم نام جو تو نے مانگنا ہے سونا مانگ لے فرمانے اچھا چاندی مانگ لے فرما نہیں اچھا دولتیں مانگ لے فرما نہیں اچھا عظمتیں مانگ لے فرما نہیں اچھا دنیا کے ڈھیر مانگ لے فرما نہیں بادشاہی مانگ لے فرما نہیں اچھا دنیا کا دنیا تو تو نے بنایا ہے میں بھی بہت میں ہوں مانگ جو مانگتا ہے مولا میں نے کیا مانگنا ہے میں یہ جوڑی پیدا کے تجھ سے تیرا محمد مانگتا ہوں فرمایا میں نے تجھے محمد دے دیا محمد سے امت کیا تم بھی اپنے درود میں میرے ابراہیم کو میں بلانا جس نے میرے دربار سے قربانیاں دے کر اپنے بچے کے گلے سے چوری لا چکے اور حاضرہ کو جنگلوں میں تنہا چھوڑ کے اور جس نے آتش نمرود میں اپنے وجود کو گرا کے میرے دروازے سے جب مانگنے کا وقت آیا تو تجھے میرا محبوب مان کے دے دیا اب تمہیں اسے بلانے کا حق نہیں اگر تم وفادار ہو تو درود کرو جہاں میرے محمد کا ذکر آئے وہاں ابراہیم کا ذکر بھی آئے لیکن وہ اللہ کے دشمنوں نے ابراہیم کے دشمنوں نے بلا دیا مصطفیٰ کو بھی اور بلا دیا ابراہیم علیہ السلام کو بھی اللہ فرماتا ہے تم بلاتے رہو تم میرے مصطفیٰ کا ذکر نہ کرو تم میرے ابراہیم کا ذکر نہ کرو میں تو اس وفادار کو نہیں بلا سکتا اس نے میرے لیے راتوں کو جاگ جاگ کے میرے نام سے مارے کھائی ہے اس نے آتش نمرود میں اپنے آپ کو گرا کے میرا کہا مانا ہے جبریل رات سے کہا بے نمبر والے ابراہیم اسرافیل رات کہتے رہے ابراہیم ایک دفعہ تو مجھے کہہ دے میں چار مار سے یہ ساری بیکاریات نمرود کے محلوں میں پہنچا دیتا ہوں سیدنا خلیل اللہ کی چیخ نکل گئی فرمانے لگے ہو جبریل مجھے تو کہتا ہے کہ میں چار مار سے یہ آگ ساری کی ساری نمرود کے محلات میں بھیج دیتا ہوں میں تو سے پوچھتا ہوں کہ جو ذکر میرے سامنے تو کر رہا ہے اس کو بھی پتا ہے یا نہیں اس کی اجازت سے آیا ہو یا نہیں اگر میں اس کو تو پھر بھوتے آ گیا ہوں اجازت ہو تو میں مدد کر دوں میں جبریل چل لے نہ تیری ضرورت ابراہیم نہ تیری ضرورت اسرافیل نہ تیری ضرورت میکائیل نہ تیری ضرورت تم سب پیچھے ہٹ جاؤ آج خلیل جانے گا اس کا جبریل میں بھی بے وفا نہیں او بندو میں بھی بے وفا نہیں جب کوئی بندہ میرے دروازے پہ آ کے سر جھکاتا ہے پیشانی جھکا کے اپنے گناہگار آنکھوں سے آنسو بہاتا ہے اور میرے سامنے ہاتھ جوڑ کے بیٹھ جاتا ہے اور وہ بندہ گناہگار ہو وہ یہ کہہ دے کہ مولا میرے گناہوں کا تو شمار کوئی نہیں پھر میری رحمت میرے غضب پہ غالب آ جاتی ہے میں اس رونے والے سے کہتا ہوں چپ کر تیرے رونے سے میرا عرش اعظم ہل رہا ہے میں نے تیری گولیاں بھر دی او میرے دوست خدا کا واسطہ دے کر تجھے مسجد میں ڈال کے کہہ رہا ہوں مجھے تجھ سے ضد نہیں ہے میں تیرا ضدی میں تیرا معاند اور حاسد نہیں ہوں میں تجھے اس دن سے ڈرا رہا ہوں جب کمی والا سامنے کھڑا ہوگا اور حضور فرمائیں گے میرے درود کو تو نے نہیں مانا میرے سلام کو تو نے نہیں مانا میری سنتوں کا تو نے مذاق اڑایا جو لوگ میرے درود سے سچا کرنے کے لیے تیرے دروازے پہ دستک دینے کے لیے آتے تھے تو ان سے پتھر مارتا تھا انہیں واپس جاتا تھا انہیں رسوا کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتا تھا آج یہ دیکھ لے احمد علی لاہوری میرے سامنے کھڑا ہے آج اسماعیل دہلوی میرے سامنے کھڑا ہے آج عطا اللہ کا بخاری اچھا بھلے چاروے حسین احمد مدنی یہ میرے سامنے
کھڑے ہیں, میں ان سے پوچھتا ہوں تم بتاؤ میرا مرتبہ کو باندھتے چلا یا نہیں. یہ حسین احمد سے پوچھو تو حسین احمد بھی کہے گا یا اللہ یہ برمنگھم والے وہاں درود پڑھتے تھے, لندن والے وہاں درود پڑھتے تھے, لائل پور والے وہاں درود پڑھتے تھے, پاکستان والے وہاں درود پڑھتے تھے, اور جناب افریقہ امریکہ والے وہاں درود پڑھتے تھے. یا اللہ میں تو تیرے محبوب کا درود مدینے آ کے پڑھتا تھا, روضہ مصطفیٰ کے قریب بیٹھ کے پڑھتا تھا, اور ایک دن نہیں پڑھا. میں تو 16 برس سے یہاں بیٹھا ہوں مدینہ طیبہ میں, میں تیرے یار کے مزار کے قریب بیٹھ کے کہتا ہوں اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد. یا اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے, میں نے 16 برس پورے یہاں بیٹھ کے صلاۃ و سلام عرض کیا, اور یا اللہ میں نے دنیا کے محققین کو دیکھا اور سنا. بخاری امام بخاری نے جب روایت کی انہوں نے کہا قال رسول اللہ, امام ترمذی نے کہا قال رسول اللہ, امام مسلم نے کہا قال رسول اللہ, امام مالک نے کہا قال رسول اللہ, اور جب حسین احمد مدنی دیوبندی کی باری آتی ہے تو میں نے کہا قال صاحب ھذا القبر. اس سے بڑا اس کے رسالت اور کیا ہو سکتا ہے. ہم نے اپنا درود خدا کے حوالے کیا ہے, اور ان شاء اللہ میرا خدا صادق الوعد ہے, بے شک ہمارے درود کو بھی پہنچائے گا ان شاء اللہ. وزیر ہمارے سلام کو بھی سلام وہی جو میرے مصطفیٰ نے کیا, درود وہی جو میرے مصطفیٰ نے کیا. اب تم بتاؤ میرے بھائیوں کہ وہ درود و سلام دے کر جو کملی والے نے دیا یا وہ دے کر جو ہماری تقریر نے دی. بس ہماری صرف اتنی گزارش ہے, تقریروں والو تقریروں کے درود نہ پڑھنا, سترے درود کہیں گے. تو آخر دعوانا